اگر تو میری یاد چھوڑ دے، مجھے بھلا دے اور نمازیں بھی چھوڑ دے اور غلط کاموں میں بھی لگ جائے، تو میری طرف سے اعلان سن کے میرا رزق تجھے ملتا رہے گا، میں تمہیں پہنچاتا رہوں گا، پہنچاتا رہوں گا، پہنچاتا رہوں گا۔ فَإِن رَضِيتَ بِمَا قَسَمْتُهُ لَكَ أَرَحْتُ قَلْبَكَ وَبَدَنَكَ وَتَكُونُ عِنْدِي مَحْمُودًا، اگر تو میرے رزق پہ راضی ہو گیا تو میں تیرے دل اور جان کو ٹھنڈک پہنچا دوں گا اور تو میرا پیارا بن جائے گا۔